السلام علیکم، کوہنور ریجنل نیوز کے ساتھ میں ہوں سیرت عائشہ۔ سب سے پہلے ایک نظر ہیڈ لائنز پر۔ پسند کی شادی کی خواہش جرم بن گئی، فورٹ منرو میں غیرت کے نام پر 15 سالہ نسرین بی بی قتل، مقتولہ کو بغیر کفن، بغیر جنازہ، بغیر غسل دفن کر دیا گیا۔ پولیس ملزمان کے ساتھ مل گئی، قتل کو خودکشی قرار دے دیا۔ پہلے افسوسناک خبر شامل کریں گے۔ پسند کی شادی کی خواہش جرم بن گئی، فورٹ منرو میں غیرت کے نام پر 15 سالہ نسرین بی بی کو قتل کر دیا گیا، مقتولہ کو بغیر کفن، بغیر جنازے اور بغیر غسل کے ہی دفن کر دیا گیا۔ فورٹ منرو کے علاقے تھانہ کھر کے رہائشی نور محمد بجرانی کی 15 سالہ بیٹی نسرین بی بی جو پسند کی شادی کرنے کے لیے احمدانی شکلانی برادری کے نوجوان کے ساتھ فرار ہو گئی تھی، جسے مبینہ طور پر سرکل آفیسر بی ایم پی کریم نواز نے شادی کرانے کا چانسہ دے کر اپنی ذمہ داری پر بلایا اور ورثہ کے حوالے کر دیا۔ بلوچی روایت کے مطابق جرگہ بلایا گیا، جس میں لڑکی کو غیرت کے نام پر قتل کرنے کا حکم دیا گیا۔ لڑکی کے ماموں نے فائرنگ کرتے ہوئے نسرین کو موت کے گھاٹ اتار دیا، جبکہ اسے بغیر کفن اور غسل کے ہی دفن کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق مبینہ طور پر مقامی پولیس آفیسر کریم نواز نے ملزمان کے ساتھ ساس باز کر کے قتل کو خودکشی کا واقعہ قرار دے دیا۔ علاقے کے مجسٹریٹ نے بارڈر ملٹری پولیس حکام سے واقعے کی رپورٹ طلب کر لی ہے، جو کہ 28 جولائی کو عدالت میں پیش کی جائے گی۔